کیا یہ یوں ہی چلتا رہے گا سلسلہ؟ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اللہ کی طرف نہیں جاؤ گے. مَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ، یہ زمین آسمان میں نے بیکار تو نہیں پیدا کی، یہ صرف کھیل کود کے لیے تو پیدا نہیں کیا. مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، ایک حقیقت کی بنیاد پر تمہیں اس کائنات کو وجود ملا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سے کہتا ہے کچھ تیاری کرو آنے والے وقت کے لیے. انسان کتنی پلاننگ کرتا ہے، ہم تھوڑی سی زندگی کی کتنی پلاننگ ہو رہی جس زندگی کی انتہا کوئی نہیں. اسے تو اللہ نے توڑنا ہے. اذا السماء انفطرت، آسمان ٹوٹ گیا. واذا الكواكب انتثرت، ستارے بھی ٹکرا کے تباہ ہو گئے. واذا البحار فجرت، سمندروں میں بھی آگ لگ، سجرت آگ لگ گئی. اذا السماء انشقت، آسمان پھٹ گیا. اذا الشمس کورت، سورج بے نور ہو گیا. واذا النجوم انکدرت، ستارے بے نور ہو گئے، ختم ہو گئے. واذا الجبال سیرت، پہاڑ ریت بن کے بہا دیے گئے. واذا البحار سجرت، سمندروں میں آگ لگ گئی. اذا زلزلت الارض زلزالها، زمین زلزلوں کا شکار ہوئی اور ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی، ریزہ ریزہ ہو گئی. تو یہ سب قرآن کی خبریں ہیں. اس کے بعد پھر ایک دن آنے والا ہے، یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن میں آپ یہ مستورات، یہ کالے گورے سب اللہ کے سامنے کھڑے کر دی جائیں گے. یوم نسیر الجبال، پہاڑ ہٹا دے گا. وتر الارض بارزہ، زمین ایک میدان ہوگی. وحشرناہم، کہتا ہے میں تمہیں جمع کروں گا. فلم نغادر منہم احدا، ایک کو بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا، ایک کو بھی. وعرضوا علی ربک صفا، آج تم ایک قطار میں اللہ کے سامنے ہو. لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ، میں نے آج تمہیں ایسے اپنے سامنے کھڑا کر دیا جیسے میں نے تمہیں ماں کے پیٹ سے پہلی دفعہ نکالا تھا. بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا، لیکن تم کہتے رہے کچھ بھی نہیں ہے، ہمیں لوگوں کی باتیں ہیں، موج کرو مر جاؤ، مٹی ہونے کے بعد کون اٹھتا ہے؟ یہ سوال، یہ بات آج بھی کروڑوں انسان کر رہے ہیں، پہلے بھی کرتے تھے، آئندہ بھی کرتے رہیں گے. قرآن نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے. اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمُخْرَجُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ، کیا مٹی ہونے کے بعد بھی کوئی اٹھ کے آتا ہے؟ کیا قبروں سے کوئی نکل کے آتا ہے؟ اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرًا، جو ہڈیاں چورا چورا ہو جائیں انہیں بھی کوئی زندہ کر سکتا ہے؟ تو اللہ نے ایک لفظ بولا، فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، ایک آواز آئے گی اور تم کھچے چلے آؤ گے. وہ آواز جس پر جانور واپس مڑتے ہیں، چرواہے کی آواز، اس کو عربی میں زجرہ کہتے ہیں. زجرہ، زجرہ. یوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، یوم ترجف الراجفة، دل دھڑک رہے ہیں، زمین زلزلے میں ہے. تتبعها الرادفة، پیچھے ایک اور زلزلہ. قلوب یومئذ واجفة، دل اچھل کے باہر. ابصارها خاشعة، آنکھیں ذلیل و پست. ہو، یہ قرآن منظر کشی کر رہا ہے. قرآن جب بھی کوئی منظر بیان کرتا ہے لگتا ہے جیسے آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یقولون انا لمردودون فی الحافرہ، قبروں سے اٹھ کے کوئی آیا ہے؟ اذا
کننا عظاما نخرا، ہڈیاں جو ریت بن گئیں زندہ ہو سکتی ہیں. اب وہ جملہ آیا، اللہ نے کہا تمہاری ایک آواز پر اونٹ واپس آتے ہیں، تیرے رب کی ایک آواز پر تیری چورا چورا ہڈیاں ہڈیاں بنے گی، گوشت چڑھے گا، جسم بنے گا، روح پڑے گی. پھر ایک آواز پر فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، تم سب میرے سامنے میدان میں کھڑے ہو گے. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، جس دن مجھے آپ ان سب کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، اس دن جو کامیاب ہے وہ کامیاب ہے، اس دن جو ناکام ہے وہ ناکام ہے.